اچھا بھائی، حالت جنابت میں قرآن پڑھنا یا سننا، اگر کسی پر غسل فرض ہو تو کیا وہ قرآن مجید کو ہاتھ لگائے بغیر اسے پڑھ سکتا ہے یا سن سکتا ہے؟ زید ابن نور خیرپور سے. دیکھیں، اگر حالت جنابت میں کوئی شخص ہے تو نہ تو قرآن کو زبانی پڑھ سکتا ہے اور نہ قرآن کو ہاتھ لگا سکتا ہے. ہاں، سن سکتا ہے، تو نہ پڑھ سکتا ہے نہ قرآن کو ہاتھ لگا سکتا ہے، صرف سن سکتا ہے. البتہ کسی کپڑے سے قرآن کو پکڑا جا سکتا ہے، بشرطے کہ وہ کپڑا آپ نے پہنا ہوا نہ ہو. جیسے کہ لفظ آپ نے پہنے ہوئے ہیں تو اب قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، اگر وہ آپ نے ہاتھوں سے اتار دیے تو پھر ان کے ذریعے قرآن کو پکڑا جا سکتا ہے. کیونکہ جب پہنے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ ہاتھ لگانا ہی کہلاتا ہے عرف میں. اگر آپ قرآن پکڑیں گے نا تو ایسے ہی سمجھا جائے گا گویا آپ نے خود ہاتھ لگایا ہے. قرآن میں مذکور حضور